बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आइए सबसे पहले हम इल्म में इजाफे की दुआ पढ़ लें। अल्लाहुम्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा, अल्लाहुम्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा, अल्लाहुम्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा। और साथ ही साथ हम दुआ पढ़ें किताब पढ़ने की। अल्लाहुम्मा इफ्तह अलैना हिकमतक वंशुर अलैना रहमतक या ज़ल जलाली वल इकराम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम पढ़ेंगे तख्ती नंबर 7, तनवीन। दो ज़बर दो ज़ेर दो पेश को हम तनवीन कहते हैं। दो ज़बर दो ज़ेर दो पेश को तनवीन कहते हैं। और नून साकिन और तनवीन के कायदे भी हैं, इंशाल्लाह वो भी बताऊंगा। दो ज़बर की तनवीन, ज़बर की तनवीन। हमज़ा दो ज़बर अन, बा दो ज़बर बन। इसको हम यूं भी पढ़ सकते हैं, बा अलिफ दो ज़बर बन। और एक थोड़ी सी बात कठिनाई वाली ये भी है कि इसको बहुत सारे लोगों को जो बे दो ज़बर बन, ते दो ज़बर तन, तो ये भी दुरुस्त है। और बा दो ज़बर बन, ये भी दुरुस्त है। आपको जिस तरीके से सहूलत हो उस तरीके से आप पढ़ें, कोई दिक्कत नहीं है। माने में या इसके पढ़ने में कोई हर्ज नहीं है, हम ऐसे भी पढ़ सकते हैं। हमज़ा दो ज़बर अन, बा अलिफ दो ज़बर बन, ता अलिफ दो ज़बर तन। इसको हम बा की जगह पे हम ऐसा भी पढ़ेंगे, बे अलिफ दो ज़बर बन, ते अलिफ दो ज़बर तन, सा अलिफ दो ज़बर तन, जीम अलिफ दो ज़बर जन, हा अलिफ दो ज़बर हन, खा अलिफ दो ज़बर खन, दाल अलिफ दो ज़बर दन, दाल अलिफ दो ज़बर जन, गा अलिफ दो ज़बर गन, जा अलिफ दो ज़बर जन। और रे अलिफ दो ज़बर रन, जे अलिफ दो ज़बर जन, ये भी दुरुस्त है। सीन अलिफ दो ज़बर सन, शीन अलिफ दो ज़बर शन, साद अलिफ दो ज़बर सन, दाद अलिफ दो ज़बर बन, ता अलिफ दो ज़बर बन, वा अलिफ दो ज़बर वन, आइन अलिफ दो ज़बर अन, गीन अलिफ दो ज़बर गन, फा अलिफ दो ज़बर फन, काफ अलिफ दो ज़बर कन, काफ अलिफ दो ज़बर कन, लाम अलिफ दो ज़बर लन, मीम अलिफ दो ज़बर मन, नून अलिफ दो ज़बर नन, वाव अलिफ दो ज़बर वन, हा अलिफ दो ज़बर हन, हमज़ा अलिफ दो ज़बर अन, या अलिफ दो ज़बर यन। या इसको यूं भी पढ़ सकते हैं, ये अलिफ दो ज़बर यन। उसी के तरीके से इसको भी पढ़ना है। जो लोग हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब ना किए हो, हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और वीडियो को कम से कम लाइक दिया करें यार। वो लाइक देने से हमारी हौसला अफजाई होती है और हमारी मदद भी होती है। आप लोग अगर मदद नहीं करेंगे तो फिर कौन मदद करेगा। दो ज़ेर की तनवीन, हमज़ा दो ज़ेर इन, बा दो ज़ेर बिन, ता दो ज़ेर तिन, सा दो ज़ेर तिन, जीम दो ज़ेर जिन, हा दो ज़ेर फिन, खा दो ज़ेर फिन, दाल दो ज़ेर तिन, जाल दो ज़ेर जिन। इसको हम यूं भी पढ़ेंगे, हे दो ज़ेर हिन, खे दो ज़ेर खिन, ये दोनों दुरुस्त हैं। रा दो ज़ेर रिन, जा दो ज़ेर जिन, सीन दो ज़ेर सिन, शीन दो ज़ेर शिन, साद
دو زیر سین ضاد دو زیر ضن قا دو زیر طن غا دو زیر غن عین دو زیر عن غین دو زیر غن فا دو زیر فن اس کو فے بھی پڑھ سکتے فے دو زیر فن قاف دو زیر قن کاف دو زیر کن لام دو زیر لن میم دو زیر من نون دو زیر نن واو دو زیر ون آ دو زیر ہن اس کو ہم ہے دو زیر ہن بھی پڑھ سکتے ہیں حمزہ دو زیر ان یا دو زیر ان یا دو زیر ان یہ اور یا آپ ہم اس طریقے سے سمجھائیں تو اس لیے دونوں ہم پڑھ سکتے ہیں یہ بھی پڑھ سکتے ہیں یا بھی پڑھ سکتے ہیں دو پیش کی تنوین حمزہ دو پیش ان با دو پیش بن تا دو پیش تن سا دو پیش تن جیم دو پیش جن حا دو پیش عن خا دو پیش ان دال دو پیش دن زال دو پیش رن را دو پیش رن زا دو پیش زن سین دو پیش سن شین دو پیش سن صاد دو پیش سن ضاد دو پیش بن طا دو پیش تن ظا دو پیش غن عین دو پیش عن غین دو پیش غن فا دو پیش فن قاف دو پیش قن کاف دو پیش کن لام دو پیش لن میم دو پیش من نون دو پیش نن واو دو پیش ون ہا دو پیش ہن حمزہ دو پیش ان یا دو پیش یون یا دو پیش یون یہ تختی نمبر 8 ہے تنوین اور نون ساکن کا قاعدہ اور واو کے معنی ہوتا ہے وہ اور جس نون پر جزم یعنی سکون ہو سکون معنی رکنا اس کو نون ساکن دیکھیں نون کے اوپر جزم ہے نون ساکن کہتے ہیں تنوین اور نون ساکن کی آواز یکساں ہوتی ہے جیسے با الف دو زبر بن برابر با نون زبر بن یعنی تنوین اور نون ساکن دونوں کی آواز برابر ہوتی ہے تھوڑی سی بھی فرق نہیں ہوتی تا الف دو زبر تن تا نون زبر تن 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 تا دو زیر تن تا نون زیر تن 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 تا دو پیش تن تا نون پیش تن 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 تا دو زبر تن تا نون زبر تن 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 اس میں الف ہم سا الف دو زبر سن بھی پڑھ سکتے ہیں یا سا دو زبر سن بھی ہم پڑھ سکتے ہیں دونوں درست ہے پڑھنا سا دو زیر سن سا نون زیر سن سا دو پیش تن سا نون پیش تن تنوین نون ساکین اور تنوین کی آواز برابر ہوتی ہے اس کے خیال کرتے ہوئے دھیان دیتے ہوئے پڑھیں جیم الف دو زبر جن جیم نون زبر جن جیم دو زیر جن جیم نون زیر جن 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 جیم دو پیش جن جیم نون پیش
جن جن جن. دال الف دو زبر دن. دال نون زبر دن دن دن. دال دو زیر دن. دال نون زیر دن دن دن. دال دو پیش دن. دال نون پیش دن دن دن. اس کے لیے ہم مشق کریں. عادن سوء قریب فمن. عین الف زبر ع دال دو زبر دن یا دال الف دو زبر دن. عادن سین واو زبر سو. حمزہ دو زیر ان سو ان. یہ واو لین ہے اس لیے اس کو ہم نرمی کے ساتھ جلدی ہم پڑھیں گے. سو ان سو ان. عادن سو ان. اور یہ الف مدہ ہے. عین الف زبر ع. الف مدہ کی پہچان کیا ہے؟ الف سے پہلے زبر ہو تو الف مدہ ہے. یہ دو زبر والا دال جو ہے حروف تنوین ہے. دو زبر تنوین کو ہم کہتے ہیں. تو ہوگا عادن سو ان. قاف زبر ق را یا زیر ری قری. یہاں پہ یا مدہ ہے تو اس کو ہم ایک الف کے برابر کھینچیں گے. قری با دو پیش بن قریب. فا زبر فا میم نون زبر من فمن. عین زبر ع را یا زیر ری. را کی جگہ ہم زو بھی پڑھ سکتے ہیں. اس کو زو جو ہم پہلے بوڑھے لوگ ہمارے بزرگ لوگ پڑھتے تھے, ابھی بھی بہت ساری جگہ پہ پڑھی جاتی ہیں. تو زو وہ بھی ہم پڑھ سکتے ہیں, زا بھی ہم پڑھ سکتے ہیں. عین زبر ع را یا زیر ری عظی میم دو پیش من عظیم. قاف نون پیش کن میم زبر ما را زبر را مرا. ضاد دو پیش گن مرغن. را زبر را سین واو پیش تو رسو لام دو پیش لن رسول. شین یا زبر شی. ہم اس کو یا کی جگہ پہ یہ بھی پڑھ سکتے ہیں. شین یہ زبر شی. حمزہ دو زبر ان شی ان. اور اس طریقے سے بھی پڑھ سکتے دوسرا طریقے سے. شین یا زبر شی حمزہ دو زبر ان شی ان. چاہے اس کو یہ پڑھیے یا پڑھیے ہوگا شی ہی ہوگی. ملانے کے بعد شی ہی پڑھا جائے گا. شی ان. غین زیر غی شین الف زبر شا غشا واو زبر وا غشاوا تا دو پیش تن غشاوتن. غین الف زبر غا سین زیر سی غاسی. قاف دو زیر قن غاسقن. ہا پیش کو دال دو زبر دن ہدن. دوسرا طریقہ یہ ہے ہے پیش ہو دال یہ دو زبر دن ہدن. اس طریقے سے بھی پڑھ سکتے ہیں. چلیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.